तकलीद की रूहानी दलील क्या है? आज के दौर में तकलीद की सबसे बड़ी दलील ये है कि हमें ऐसा इस्लामिक निज़ाम चाहिए जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक चल रहा हो, जिसमें हर शख्स को इस्लाम प्रैक्टिस करने की सहूलियत मिले, हर शख्स को अपने रब से कुर्ब हासिल करने का मौका मिले। इस तरह का निज़ाम सिर्फ हमारे मर्जाओं ने कायम किया है और उसे बरकरार भी कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तकलीद क्या है? किसी भी मुद्दे पर या उन्वान पर किसी माहिरीन की पैरवी करने को तकलीद कहते हैं। मिसाल के तौर पर हम डॉक्टर्स को, अपने टीचर्स को, अकाउंटेंट्स को फॉलो करते हैं क्योंकि वो अपने अपने पेशे के माहिर हैं और हम ये फ़र्ज़ करके चलते हैं कि उन्हें अपने पेशे की महारत हासिल है। इसी तरह दीन के लिए हमें दीन के माहिरीन की तकलीद करनी चाहिए जो दीन को समझकर उस पर तहकीक करके हम तक पहुँचाते हैं कि नमाज कैसे पढ़ना है, रोज़ा कैसे रखना है, खुम्स ज़कात कैसे देना है। इन सब के साथ साथ हम पर यह भी फ़र्ज़ है कि हम अपनी अक्ल का इस्तेमाल करें और फ़ैसले करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें आज़ाद खल्क़ किया है और वो चाहता है कि हम किसी की ग़ुलामी ना करें। इसीलिए जितने भी मराजे हैं वो कहते हैं ख़ुद इज्तिहाद करो, ख़ुद दीन समझो, लेकिन अगर नहीं कर सकते तो किसी एक्सपर्ट माहिर की पैरवी करो। हम किसी भी मर्जा की किताब खोलते हैं, उसमें सबसे पहले यही लिखा होता है कि ख़ुद इल्म हासिल करो, और दूसरी सबसे ख़ास बात ये लिखी होती है कि उसूल दीन में तकलीद नहीं होती, मतलब तौहीद, अदल, नबूवत, इमामत और क़यामत में किसी की पैरवी नहीं करनी है। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से इम्तिहान है और फ़र्ज़ है कि हम अपने रब को पहचानें, उसके अदल को पहचानें, उसके नबियों को पहचानें, उसके वलियों को पहचानें और उसके पास वापस जाकर हिसाब देने के तसव्वुर को समझ कर ज़िंदगी गुजारें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और आइम्मा ताहिरीन के दौर में ये होता था कि लोग पहले ईमान लाते थे कि उनका रब कौन है, उनके लिए किस नबी को भेजा गया है या उन्हें किस इमाम को फॉलो करना है। उसके बाद वो दीन पर चलना शुरू करते थे, जैसे नमाज़ पढ़ना, रोज़ा रखना, दीन का दिफ़ा करना या अपने लोगों का दिफ़ा करना वगैरह वगैरह। हमारे दौर में मसला थोड़ा फ़र्क है। हमें दीन हमारे वालिदैन सिखा देते हैं, लेकिन उसकी समझ हमें खुद हासिल करनी होती है, जो हम छोड़ देते हैं। इसी को समझने के लिए तकलीद वाजिब होती है। ये मुख्तसर सी पहचान है तकलीद की उन लोगों के लिए जो तकलीद को नहीं समझते हैं और गफलत में, लाइल्मी में ये समझने लगते हैं कि तकलीद एक तरह की तानाशाही है या डिक्टेटरशिप होती है। हर शख्स किसी न किसी तरीके से किसी न किसी की तकलीद कर रहा है। स्कूल जाने वाले, ऑफिस जाने वाले, सरकारी नौकरी वाले, हर शख्स तकलीद में है। इसके अगेंस्ट मराजे सबसे यही कहते हैं कि ख़ुद इल्म हासिल करो, ख़ुद समझो और अपनी शख्सियत को बरकरार करो, अपनी इंडिविजुअलिटी कायम करो, क्योंकि हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बंदे हैं, किसी आयतुल्लाह के गुलाम नहीं हैं। दुनिया में जितने भी उलेमा हैं, रिसर्चर्स या स्कॉलर्स हैं, वो ये चाहते हैं कि उनको फॉलो करा जाए, उनकी पैरवी की जाए, लेकिन हमारे मराजे कहते हैं कि ख़ुद इल्म हासिल करो, अगर ना कर सको तो किसी एक्सपर्ट को फॉलो करो। मौला अली का फरमान है, अगर तुम नहीं जानते तो आलिमों से पूछो, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ फ़ुरूए दीन में। उसूल दीन में हर शख्स को खुद की अक्ल इस्तेमाल करना है और ऐसे करना है कि स्पिरिचुअली, रूहानी तौर पे, लॉजिकली, मंतकी तौर पे और साइंटिफिकली कुरान और हदीस के मुताबिक हो। फॉर एग्जाम्पल, कोई खुद इल्म हासिल करे और ये ना कहे कि खुदा दो है या फजर की नमाज 5 रकात होती है। तकलीद की रूहानी दलील क्या है? आज के दौर में तकलीद की सबसे बड़ी दलील ये है कि हमें ऐसा इस्लामिक निज़ाम चाहिए जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक चल रहा हो, जिसमें हर शख्स को इस्लाम प्रैक्टिस करने की सहूलियत मिले, हर शख्स को अपने रब से कुर्ब हासिल करने का मौका मिले। इस तरह का निज़ाम सिर्फ हमारे मर्जाओं ने कायम किया है और उसे बरकरार भी कर रहे हैं। आज के दौर का सबसे बड़ा फितना इंटरेस्ट बेस्ड सिस्टम, सूद पर बना निज़ाम है, जिसकी वजह से समाज में महंगाई होती है, चीज़ों की कीमत गिरती है, फाइनेंशियल डिस्पैरिटी मतलब लोगों के माली हालात में फ़र्क होता है, अमीरी गरीबी की खाई बढ़ती जा रही है। दुनिया की सारी दौलत एक तरफ जमा हो जाती है और चंद लोग उसे मैनिपुलेट करके, हेरा फेरी करके पूरी दुनिया को अपना गुलाम बनाते जा रहे हैं, जिसकी वजह से इंसान अपने आज और कल को लेकर इतना ज़्यादा फ़िक्रमंद हो गया है कि उसको दीन फॉलो करने का, अपने रब को समझने का, इबादत करने का वक्त ही नहीं मिल रहा है। इंसान अंधों की तरह कमाने की फ़िक्र में लगा हुआ है। इंसान को अच्छे बुरे की कद्र नहीं रह गई है और ना ही हलाल हराम की फ़िक्र रह गई है। अगर इंसान चाहे कि वो सादा सी ज़िंदगी गुजारे तो वो नहीं कर सकते, क्योंकि आज जिस मुकाम पे वो मुलाजिम है, कल वही मुकाम गिर जाएगा, डिग्रेड हो जाएगा। आज जिस फाइनेंशियल लेवल पर वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कल उसका मुकाम गिर जाएगा। इसी इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन और नाउमीदी में वो गलत कामों में मुब्तला होते जा रहे हैं और इस बुनियादी नुक्ते को समझ नहीं पा रहे हैं कि हम इंटरेस्ट बेस्ड सिस्टम के निज़ाम में फंसे हैं।
ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں اور سارے ارکان بھی پورے کرتے ہیں، لیکن حالات درست نہیں ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ لا علمی ہے، کیونکہ بنا معرفت اور بنا علم کے حرام زندگی گزار رہے ہیں۔ رسول نے فرمایا تھا کہ جو شخص سود سے متعلق زندگی گزار رہا ہے وہ حرام زندگی گزار رہا ہے۔ یہی وجہ ہے نہ ہماری عبادتیں قبول ہوتی ہیں اور نہ ہی ہم سکون میں ہیں، نہ ہمیں دنیاوی کامیابی حاصل ہے اور نہ ہی روحانی۔ ہمارے پڑوسی بھوکے سوتے ہیں، لوگ بے گناہ قتل ہو رہے ہیں اور مسلمان شکایتیں کرتے ہیں کہ نماز قبول نہیں ہوتی، دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ لوگوں نے دین کو رسول کے دور تک محدود کر دیا۔ آج اس کا کیا ریلیونس ہے؟ آج ہمیں کیسے دین پر چلنا ہے؟ اس کے لیے ہمیں ایکسپرٹس کی، مرجعوں کی ضرورت ہے۔ پوری دنیا میں صرف مرجع تقلید نے ایسا نظام بنایا ہے جس میں لوگ حرام سے دور ہیں۔ ان کے نظام میں حلال حرام کا فرق باقی ہے۔ وہ بڑی سے بڑی طاقت سے بھی لڑ رہے ہیں اور تمام سینکشنز، پابندیوں کے ساتھ فلسطین میں، یمن میں، سیریا میں ایڈ بھی پہنچا رہے ہیں۔ آج ایران عراق کے شیعہ کامیاب ہیں کیونکہ وہ اس سود بیاج کے نظام سے بچے ہوئے ہیں۔ دنیا میں کئی ریولٹس ہوئے ہیں، لیکن سارے ریولٹس میں اور ایران کے ریولوشن میں فرق یہی ہے کہ یہ ریولوشن ابلیس کے انٹرسٹ بیس سسٹم کے اگینسٹ تھا اور پوری دنیا اسی نظام کو ختم کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ وہاں کے لوگوں کو بھڑکایا جاتا ہے، وہاں کی عورتوں اور بچوں کو بہکانے کے لیے ہزاروں ڈالرز خرچ کرے جا رہے ہیں کہ کہیں یہ نظام پھیل نہ جائے۔ اب پوائنٹ یہ ہے کہ کیا واقعی دنیا ایران کو لے کر اتنی کنسرنڈ ہے یا یہ کوئی کانسپریسی تھیوری ہے؟ ان ریالٹی دنیا میں صرف دو نظام ہیں، ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا، دوسرا ابلیس کا۔ پچھلی کچھ سینچریز سے پوری دنیا مغربی ممالک چلا رہا ہے۔ ہیومینٹی، فریڈم اور سائنس کے نام پر قتل و غارت پھیلایا، فحاشی، جھوٹ فریب کا نظام بنایا، سود بیاج کا نظام بنایا، تو ہم یہ نتیجہ آسانی سے نکال سکتے ہیں کہ کون سا نظام ابلیس کا ہے اور کون سا اللہ کا ہے، جو تمام مشکلات کے ساتھ فلسطین میں جنگ بھی کر رہا ہے جہاں اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اسی نظام نے سب کو اپنا بھائی کہنا واجب کیا ہے، چاہے وہ کسی بھی مسلک کا ہو، کیونکہ حضرت علی علیہ السلام نے کہا تھا لوگ صرف دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک تمہارے ایمانی بھائی اور دوسرے تمہارے انسانی بھائی۔ حضرت علی علیہ السلام نے ہمیں سکھایا ہے کہ نماز پڑھنا، روزہ رکھنا اور رات میں جاگ کر دوسروں کی خدمت کرنا صحیح دین ہے۔ اس پیٹرن پر صرف مراجع اپنی قوم کو چلا رہے ہیں، اور یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کون سا نظام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہے۔ کون سا نظام آج کے دور سے ریلیٹڈ ہے؟ دنیا میں 50 سے زیادہ اسلامی ملک ہیں اور لگ بھگ 1.8 بلین مسلم آبادی ہے، لیکن کوئی کسی کی خبر نہیں لیتا۔ صرف مراجع ہیں جو بنا ریلیجن دیکھے، بنا ڈویژن دیکھے سب کی مدد کرتے ہیں۔ صحیح ہونے کی اس سے بڑی دلیل نہیں ہو سکتی۔ دور خلافت میں ایکسپینشنز ہو رہے تھے، اینیکزیشنز ہو رہے تھے، اسلام کی سرحدیں بڑھ رہی تھیں۔ دوسری طرف حضرت علی علیہ السلام جو اسلامک امپائر کے رولر تھے، وہ رات میں مسکینوں کو کھانا تو پہنچاتے ہی تھے، ساتھ میں ان کے ساتھ وقت بھی گزارتے تھے۔ صحیح ہونے کی دلیل یہ نہیں ہوتی کہ ریاست کتنی بڑی ہے، صحیح ہونے کی اسلام میں دلیل یہ ہے کہ آپ کا پڑوسی بھوکا نہ سوئے۔ عام انسانوں سے خطا سرزد ہو سکتی ہے، لیکن ان عام انسانوں میں بھی ہم انہی کو اپنا رہبر اور رہنما قبول کرتے ہیں جو سب سے بہتر ہوں اور سب سے بہتر حل نکال سکیں۔ عام اسکالرز، علماء اور ہمارے مراجعوں میں یہی فرق ہے۔ عام اسکالرز، علماء، ریسرچرز دلیلیں دے سکتے ہیں، ڈیبیٹس کر سکتے ہیں، لیکن ان کی باتوں میں اتنی تاثیر ہی نہیں ہوتی کہ وہ لوگوں کو قائل کر سکیں۔ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نظام نہیں قائم کر سکتے۔ سالوں سے قرآن سکھایا جا رہا ہے، سالوں سے تقریریں ہو رہی ہیں، لیکن مسلمان کنونس ہی نہیں ہوتا ہے، کہیں اسلام نظر نہیں آتا۔ اس کے برعکس ہمارے رہبر کبھی مناظروں میں، بحثوں میں نظر نہیں آتے، کیونکہ ان کو سائنس، اکنامکس، فلسفی پڑھ کر عمل کر کے اتنی تاثیر ڈیولپ کرنی ہوتی ہے کہ لوگ ان سے کنونس ہو کر اپنی فری ول کے ساتھ ان کو فالو کریں اور ابلیس کے نظام سے نجات پا سکیں۔ اب بات آتی ہے ان لوگوں کی جو ایران عراق میں نہیں رہتے، جو غیر اسلامی معاشرے میں رہ رہے ہیں۔ وہ کیسے خود کو اس حرام نظام سے بچائیں؟ وہ کیسے خود کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سپرد کریں؟ اسلام میں ہر واجب عمل کو ترک کرنے کا کفارہ ہوتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربت حاصل کریں، ہماری دعائیں قبول ہوں، یا کم سے کم ہمیں سکون ہو کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں، تو ہمیں اپنی طرف سے علم حاصل کرنے پر توجہ دینی چاہیے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق کی فکر کرنی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ خمس اور زکوٰۃ میں کوتاہی سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ خمس اور زکوٰۃ ہمارے عمل کا ثبوت ہے۔ ڈیبیٹس، ڈسکشنز، بحث، مباحثہ، نالج دین نہیں ہے، عمل دین ہے۔ جس طرح سے نماز، روزہ ہمارے لیے نعمت ہے، اسی طرح سے خمس زکوٰۃ بھی ہمارے لیے نعمت ہے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری حفاظت کے لیے ہمیں عطا فرمائی ہے۔ تقلید کو غلط کہنے والوں سے التماس ہے علم حاصل کریں اور صحیح راستے کو سمجھیں، اور ایسے راستے کو اپنائیں جو حق پر ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے رہبروں کی مدد فرمائے، ہمیں ہدایت دے، ہمیں علم، حکمت اور نصیب سے نوازے۔ آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ لبیک یا حسین، لبیک خامنائی، لبیک یا حسین، لبیک خامنائی، لبیک یا حسین، لبیک خامنائی۔